أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بات کریں گے آج کیسے وظیفہ کے متعلق کہ کیسے وظیفہ کے بارے آپ کو آج بتایا جائے گا کہ جس سے پہلے تو بہت زیادہ وظائف آپ کو محبت کے اور رغبت کے جو ہیں وہ بتائے گئے ہیں، لیکن کچھ لوگوں کی ڈیمانڈز تھیں کہ کوئی ایسا وظیفہ بھی بتایا جائے کہ جس کے ذریعے انسان اپنی محبت کو بھول سکے، اپنی جنسی رغبت جس کے ساتھ کسی مرد کے ساتھ یا مرد کو عورت کے ساتھ ہو گئی ہے تو اس کو کیسے جو ہے وہ بھلایا جا سکتا ہے. تو آج کا یہ جو عمل ہے جو آپ کو بتایا جا رہا ہے انتہائی آسان ہے، اور صرف آپ نے اس کو 3 مرتبہ، چھوٹی سی دعا ہے، آپ نے اس کو پڑھنا ہے اور وضو کر کے آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے. پڑھ کر آپ نے اس کو پیالے پر دم کر لینا ہے. پڑھنا ہے آپ نے سب سے پہلے آیہ کریمہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اور ساتھ آپ نے ملا کر پڑھنا ہے، اللہ نور السماوات والارض لا تأخذہ سنۃ ولا نوم. مکمل آپ نے اس طرح اس کو پڑھنا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اللہ نور السماوات والارض لا تأخذہ سنۃ ولا نوم. آپ نے اس کو پڑھنا ہے، اس کے پڑھنے کے بعد اللہ رب العالمین کے فضل سے، اس کی برکت سے 3 مرتبہ آپ نے پڑھ کر آپ نے اس کو پیالے پر دم کر لینا ہے اور دم کر کے آپ نے اس کو پی لینا ہے. تو انشاءاللہ العزیز 2 سے 3 دنوں کے اندر آپ جو ہے اپنے پیار کو بھول جائیں گے اور اس کی طرف سے جو آپ کی جنسی رغبت ہے وہ آپ کی ختم ہو جائے گی. تو بہت سارے لوگوں کی یہ ڈیمانڈ تھی کہ کوئی ایسا بتایا جائے، تو آج آپ کو یہ بتایا گیا ہے. انشاءاللہ العزیز بہت زیادہ آپ کے لیے مجرب ثابت ہوگا اور امید کی جا سکتی ہے آپ کو مکمل طور پر اس کی سمجھ آ گئی ہوگی، اور اس کی اجازت عام ہے، کوئی بھی کر سکتا ہے. اور پھر بھی اگر آپ کو کوئی ڈاؤٹ ہو تو آپ کامنٹس کر سکتے ہیں، انشاءاللہ عزیز مکمل طور پر یہ کوشش کی جائے گی کہ آپ کو آگاہ کر دیا جائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.